MashaAllah, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakeel, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Alhamdulillahi alladhi ja'alana min al-mutamashshikina bil-Qur'an al-azim. والحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين والحمد لله الذي نبر قلوبنا بدم الحسين بن علي الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وطبيبنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون عزاداران مظلوم کربلا آج کچھ طویل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن تبرکاً مولا مظلوم کربلا کی عزت و عصمت کے حوالے سے اور مولا کے صدقے میں جو ہمیں عزت ملی ہے دو جملے ضرور عرض کروں گا. قال المعصوم علیہ السلام من اراد اللہ به الخیر قذف فی قلبه حب الحسین و حب زیارتہ. پاسوں فرماتے ہیں اللہ جس بندے پر راضی ہو جائے, اللہ جس بندے کے ساتھ نیکی کرنے کا خود ارادہ کر لے, اسے کوئی نعمت خاص عطا کرنا چاہے, کوئی انسان کا عمل پسند آ گیا, خدا چاہتا ہے کہ میں تمہارا اپنا لطف کروں فضل کروں. معصوم فرماتے ہیں قذف فی قلبی حب الحسین وحب زیارتہ, اللہ اس بندے کے دل میں محبت حسین پیدا فرما دیتا ہے. وحب زیارتہ, اللہ پھر اس کو زیارت حسین کا شوق پیدا کر دیتا ہے. اے برادران و بزرگان, اے عزاداران مظلوم کربلا, یہاں ہمارا بیٹھنا یہ لطف الہی کی دالت ہے, لطف الہی کی علامت ہے, دلیل ہے اس بات کی کہ اللہ نے آپ کے دل میں محبت حسین پیدا فرمائی ہے. یہ کوئی مارکیٹ سے ملنے والی چیز نہیں ہے, کیونکہ جملے یہی ہے من اراد اللہ بالخیر قذف فی قلبی حب الحسین, خدا خود جس بندے سے اپنی مرضی سے ارادہ کرتا ہے کہ میں اس کے ساتھ بھلائی کروں اس پر اپنا لطف کروں تو اسے وہ نعمت خاص کیا عطا کرتا ہے. قذف فی قلبی حب الحسین, یہ ہمارے دل میں محبت حسین اللہ کی عظیم نعمت ہے, لطف الہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مجلس میں آنا در حقیقت اللہ کی رحمت کے دروازے سے داخل ہو کر ہم یہاں آئے, یہ لطف الہی ہے جو ہم پر نازل ہو رہا ہے. نہیں معلوم یہ ہماری ماؤں کی دعا کا نتیجہ ہے, نہیں معلوم ہمارے والدین کی کسی نیکی کا نتیجہ ہے, ہماری ماں کی امام حسین سے محبت کا نتیجہ ہے, لیکن یاد رکھیے گا اگر نعمت ہمیں مل گئی ہے تو کوشش یہ ہونی چاہیے اس نعمت میں کبھی بھی کمی واقع نہ ہو. کبھی بھی مجلس میں حاضری لگوانے کی کوشش نہ کیجیے گا,
میں نے رات کو یہی جملے عرض کیے تھے، بعض وقت ہم پیسے دے کر یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہماری حاضری ہو جائے گی، عبید اللہ ابن حور جوفی کی طرح امام نے کہا تھا مجھے تیرا چندہ نہیں چاہیے، مجھے تو چاہیے، میں تجھے حر بنانا چاہتا ہوں، میں تجھے کشتی میں سوار کرنا چاہتا ہوں، میں تیرے گھوڑے کو سوار نہیں کرنا چاہتا، میں تیری تلوار کو لینے کے لیے نہیں آیا، میں تجھ سے چندہ لینے نہیں آیا تھا، میں تو تجھے حر بنانے کے لیے آیا تھا کہ آؤ میرے ساتھ، میری کشتی میں سوار ہو جاؤ۔ ایک جملہ اور عرض کرتا ہوں، بس آج کچھ زیادہ فضائل کا دن بھی نہیں ہے، لیکن اتنا عرض ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ یہ امام کی ذات ہمارے لیے کس قدر باعث رحمت ہے، کس قدر باعث نجات ہے۔ امام صادق کا یہ فرمان ہے، امام فرماتے ہیں کلنا ابواب الجنہ ولیکن باب الحسین اوسع، پھر امام فرماتے ہیں کلنا سفن النجاح ولیکن سفینۃ الحسین اسرا، مولا فرماتے ہیں یاد رکھو لوگو، کلنا ابواب الجنہ، ہم سارے کے سارے جنت کے دروازے ہیں، جس سے مرضی آئے تم داخل ہو سکتے ہو، لیکن میں امام صادق کے آل محمد کی ایک بات یاد رکھنا، ولیکن باب الحسین اوسع، ہم 14 میں سے سب سے وسیع ترین دروازہ ہے، اس کا نام باب حسین ہے، ولیکن باب الحسین اوسع، جو دوست عربی جانتے ہیں نا، عربی میں اسم تفضیل کی سب سے اعلیٰ ڈگری جسے ایڈجیکٹیو کی سپرلیٹیو ڈگری کہا جاتا ہے، اسے ہم عربی میں کہتے ہیں افعل و تفضیل کا صیغہ، بس اس کے بعد پھر فضیلت کی حد ختم ہو جاتی ہے۔ کہا اوسع، ہم میں سب سے وسیع ترین دروازے کا نام ہے باب حسین، جو اللہ نے ہمیں عطا کیا۔ پھر امام فرماتے ہیں کلنا سفن النجاح، سفن جمع ہے سفینہ کی، سفینہ کہتے ہیں کشتی کو، کہا یاد رکھنا ہم ویسے سارے کے سارے کشتی نجات ہیں، جس پر مرضی آئے سوار ہو سکتے ہو، لیکن میں صادق کے آل محمد کی ایک بات یاد رکھنا، ولیکن سفینہ الحسین اسرع، ہم میں سب سے تیز ترین کشتی کا نام سفینۃ الحسین ہے۔ پھر پیغمبر فرماتے ہیں نا، ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا۔ اگلی جو میں ایک روایت عرض کرنے لگا ہوں، اس کو میں نے پڑھا نہیں، لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے، جمعہ کا روز تھا، 12 قو علی مسجد تھی، قبلہ حسنین عباس گردئی صاحب خطبہ جمعہ دے رہے تھے ایام محرم میں۔ کہا کامل و زیارت ہماری ایک کتاب ہے، بہت مشہور، جانتے ہیں آپ بابا، اس میں سے ایک روایت کو پیش کیا، کہا قیامت والے دن 1000 صف ہوگی لوگوں کی جن کی شفاعت کی جائے گی، فرماتے ہیں اس 1000 میں سے 999 صف تنہا شفاعت حسین ابن علی کرے گی۔ دیکھو تو صحیح نہ کتنا لجبان ہے حسین، اللہ کی راہ میں سب کچھ خرچ کیا تھا حسین بادشاہ نے، لیکن اللہ نے بھی کتنا اختیار دیا ہے حسین کو، 999 صف کی، صف کتنی لمبی ہوگی، کتنی تعداد ہوگی، یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے، ایک صف میں کتنے افراد ہوگے، لیکن 999 صف کی تنہا شفاعت، چونکہ کربلا کے بعد تیری نجات کا دار و مدار کربلا پر ہے،
ہماری ہدایت کا باعث دار و مدار کربلا پر ہے، حسین پر ہے۔ اور کہا یہ بھی یاد رکھنا، جو باقی ایک صف ہے اس میں بھی برابر کا حصہ ہوگا حسین کا۔ 999 کی تنہا شفاعت کرے گا، اللہ اکبر، باقی میں بھی برابر کا حصہ ہوگا مولا حسین کا۔ بڑے بڑے شہنشاہ ہیں زمانے میں، لیکن عجیب شہنشاہ ہے حسین، اس کے بارے میں خوبصورت جملہ کہا تھا معین الدین چشتی نے، لوگوں اگر کسی سردار کو ماننا ہی ہے تو پھر حسین کو کیوں نہیں مانتے؟ کیونکہ شاہ است حسین، بادشاہ است حسین، دین است حسین۔ کون سے دین کو جاننا چاہتے ہو؟ میں تو فقط اس دین کو جانتا ہوں جس کا نام حسین ہے۔ دین است حسین، دین پناہ است حسین، سردار ندا دست دست یزید، حقاؤ کے بنا لا الہ است حسین۔ اگر کسی کی سرداری کو ماننا ہی ہے تو پھر حسین کو مانو۔ ایک بلوچستان کے عالم دین ہے، سنی عالم دین ہے، لیکن منصف مزاج ہے، غیرت مند انسان ہے، باضمیر انسان ہے، کہتے ہیں مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ آج بھی حسن و حسین اتنے مظلوم ہیں کہ دنیا کے کسی کرپٹ ترین انسان کے بھی کوئی قصیدے پڑھے نا، کبھی کسی مولوی نے فتویٰ نہیں لگایا۔ کہا جب ہم حسن و حسین کے قصیدے پڑھتے ہیں، حسین جیسے بادشاہ کی عظمت بیان کرتے ہیں، پھر ادھر سے ملا مفتی فتوے لگانا شروع کر دیتے ہیں، کہتے ہیں تو شیعہ ہو گیا ہے۔ وہ کہتے ہیں سر پہ قرآن رکھ کے مجھے ایک بات کا جواب دو، یہ حسین بادشاہ فقط شیعوں کا سردار ہے یا جنت کا سردار ہے؟ کہ خدا را مجھے اتنا تو بتاؤ نا، تم جو کہتے ہو عظمت حسن و حسین بیان کرنے پر کہ تم شیعہ ہو گئے ہو، کیا یہ حسن و حسین شیعوں کے سردار ہیں یا جنت کے سردار ہیں؟ کہا انصاف تو کرو، ہم نے جس مصطفیٰ کا کلمہ پڑھ کر مسلمان ہوئے تھے، ہم نے تو اسی مصطفیٰ سے سنا ہے نا، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ۔ بڑے بڑے بادشاہ ہیں کائنات میں، آپ کے علاقوں میں بھی سردار ہوں گے، بعض سرداروں کے ڈیروں پہ بڑا اچھا انتظام ہوتا ہے مہمان نوازی کا، نوکر ہوتے ہیں، انہیں حکم ہوتا ہے جب بھی کوئی مہمان آ جائے نا اسے خالی نہ جانے دینا، اسے کھانا کھلانا۔ اچھا بڑے سے بڑا سردار ہو، ایک وقت میں ایک کھانا بناتا ہے، دو بنا لیے، تین بنا لیے، لیکن اس مہمان کو اپنی مرضی کا پھر بھی کھانا نہیں ملتا، اسے کھانا پھر بھی اپنے میزبان کی مرضی کا پڑتا ہے۔ آنا اگر مہمان بننا ہی ہے تو ایک دفعہ حسین کا مہمان بن کے دیکھ، ایک مرتبہ ہر مہینے حسین پہ آ جا، پھر تجھے میں میزبان کی نہیں اپنی مرضی کا کھانا ملے گا۔ دیکھنا پھر اتنا بڑا لمبا دسترخوان دنیا میں کسی اور شہنشاہ کا تجھے نہیں ملے گا، جس پہ ایک ہی وقت میں اتنے فروٹ بھی موجود ہوں گے، اتنے کھانے بھی موجود ہوں گے، تجھے کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اپنی مرضی کا کھانا کھا سکتا ہے۔ پھر یاد رکھنا، اگر قرآن مصطفیٰ کا زندہ معجزہ ہے تو کربلا حسین کا زندہ معجزہ ہے۔ ہاں اگر اس معجزے کو قریب سے دیکھنا ہے نا تو پھر ایک دفعہ کربلا اربعین پہ ضرور چاہ، پھر گن کہ اس ہستی میں کیا مقناطیس ہے،
وہ جو جنہوں نے کبھی محمد مصطفیٰ کا کلمہ بھی نہیں پڑھا تھا، اسلام کی الف و بے بھی نہیں جانتے، لیکن وہ اتنا ضرور جانتے ہیں کائنات میں ایک حسین ہے اور وہ ہمارا محسن ہے، ہم نے ایک دفعہ اس کے دربار میں اس کا احسان مند ہونے کی وجہ سے سلام کرنے کے لیے جانا ہے۔ کہا معجزہ، کیسے معجزہ ہے؟ آؤ ایک دو نقطے ضرور عرض کرتا ہوں۔ کائنات میں ہر مہمان میزبان کا شکر ادا کرتا ہے، ایسا ہی ہے نا؟ بس اسی طرح مجلس سن لیجیے گا، اسی طرح میں پڑھوں گا، یہی میرے اندر سکت ہے۔ ہر مہمان میزبان کا شکریہ ادا کرتا ہے، لیکن آ ایک دفعہ حسین کا مہمان تو بن، یہاں میزبان مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں، مہمانوں کے آگے ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں جس حسین کا مہمان بن کے آیا ہے اسی حسین بادشاہ کی عزت کا واسطہ ہے، آ ہمارا مہمان بن، ایک لقمہ تو کھا جا، ایک گھونٹ پانی پی جا۔ اور اگر زائر حسین ان کے دسترخوان سے ایک لقمہ کھا لے، ایک گھونٹ پانی پی جائے، وہ اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہم نے لوگوں کو زائرین کی گاڑیوں کے آگے لیٹتے دیکھا ہے، کہا یا گاڑی ہم سے گزار دے، یا ہمارا مہمان بن، حسین کے نام پر کھا کے جا، تاکہ ہمیں یہ شرف حاصل ہو کہ زائر حسین ہمارا مہمان بنا ہے۔ عام طور پر امیر غریبوں کو کھلاتے ہیں، لیکن واللہ با خدا یہاں غریب امیروں کو کھلا رہے ہوتے ہیں۔ اچھا ایک اور جملہ عرض کرتا ہوں، عام طور پر بڑے چھوٹوں کو کھلاتے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ بڑے بچوں کو کھلاتے ہیں، لیکن عجیب شہنشاہ ہے، بچوں کے اندر بھی اتنی کشش پیدا کر دیتا ہے، بچوں کے اندر بھی علی اصغر کا وہ جذبہ پیدا کر دیتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھوں میں جگ گلاس اٹھا کر، ہاتھوں میں نیاز حسین اٹھا کر تیرے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور آج تو فقط شیعوں کے بچے نہیں رہے، پچھلی دفعہ میں اسلام آباد سے چکوال کے ایک گاؤں شاہپور سینا میں جا رہا تھا، کتنی مرتبہ گاڑی کے آگے بچے کھڑے ہو گئے اور کہا نہیں جانے دیں گے، جب تک آپ ہمارے پاس سے پانی نہیں پیئے گے یا ایک لقمہ نہیں کھائیں گے گاڑی نہیں جانے دیں گے۔ ہاتھ جوڑ کر ان بچوں سے شکریہ ادا کر کے اجازت لیتے اور آگے گزرتے۔ میں نے ایک ویڈیو دیکھی عراق کے گاؤں دیہات سے، وہ جو مشی کا رستہ تھا نا، اس پر ایک بچہ تھا، ایک بچی تھی، ان کے پاس ایک دیگچی تھی، ایک گلاس تھا۔ ایک بندہ ان کے پاس آیا، ان سے انٹرویو لینے لگا، لباس سے ہی لگ رہا تھا کسی غریب خاندان سے، کسی غریب گھر سے ہے۔ کہا بیٹا تم کیا لائے ہو؟ کہا ہمارے گھر میں اور تو کچھ نہیں تھا، کل سے ہم نے اپنی ماں کو کہا تھا ہمارے حصے کا دودھ بچا کے رکھ دے، ہم نہیں پیئیں گے، ہم اپنے حصے کا دودھ لے کر آئے ہیں کہ ہمارا نام بھی حسین کے زائرین کی خدمت کرنے والوں میں شامل ہو جائے۔ کہا اس دیگچی میں اور کچھ نہیں، بس ہمارے حصے کا دودھ تھا، ہم نے نہیں پیا۔ ہم نے ماں کو کہا ماں کسی برتن میں ڈال کے ہمیں دے دے، کیا ہوا ہمارے پاس اور کچھ نہیں ہے، تو یہ ہمارے حصے کا دودھ تو ہے نا۔ ہم بھی کہیں گے اصغر کو پانی نہیں ملا تھا، اس کی بہن سکینہ ملتے کرتی رہ گئی تھی، اور اسے بھی جب گیاروں کو پانی ملا نا،
بی بی زینب نے کہا پہلے بچوں کو دیجئے، جناب سکینہ کو بلایا گیا، کہا پھوپھی اماں آپ بھی تو پیاسے ہیں، پانی مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ کہا آپ سب سے چھوٹی ہیں نا، شریعت اسلام کا قانون ہے پہلے بچوں کو دیا جائے۔ بی بی نے جام پانی کا لیا، مقتل کی طرف چل پڑی۔ سکینہ کہاں جاتی ہو؟ کہا اماں آپ نے ابھی کہا ہے نا پہلے چھوٹوں کو دیا جائے۔ اصغر مجھ سے چھوٹا تھا نا، بڑا پیاسا تھا بھائی میرا، جب گیا تھا وہ تو نہیں ہے، مقتل میں اس کے پاس جاتی ہوں بھیا اصغر پانی آ گئے۔ بڑا لجبان ہے، بڑا کریم ہے، کائنات میں اور کسی کے مہمان کو میں چیلنج کر رہا ہوں، کسی کو اتنی عزت نہیں ملتی جتنی حسین کے صدقے حسین کے زائر کو ملتی ہے۔ ہم نے لوگوں کو مہمانوں کے ہاتھ چومتے تو دیکھا ہے، لیکن رب اکبر کی قسم ہے مجھے ایک مثال بتا دے کہ فلاں بندے کا فلاں بڑا رئیس مہمان ہوا، اس نے اس کے پاؤں چومے تھے، خدا کی قسم یہاں تو پاؤں فقط دباتے نہیں ہیں، پاؤں کے بوسے لیتے ہیں، کہتے ہیں یہ پاؤں راہ حسین میں چل کے آئے ہیں، ہمیں ان پاؤں کا بوسا لے لے دیجئے، پھر آپ کے پاؤں کو دباتے ہیں، مرہم لگاتے ہیں۔ یہاں کسی بڑے سے بڑے شہنشاہ کا نوکر اگر اربعین پہ چلا جائے، وہ دیکھنا کئی شہنشاہ نیچے بیٹھے ہوتے ہیں اور انہی کے غلام اور نوکر اوپر بیٹھے ہوتے ہیں۔ مجھے ایک دفعہ اتفاق ہوا، ایک جگہ رکے، ایک مقام میں ہمیں لے جایا گیا، ہمارے ساتھ کچھ مستورات بھی تھی، یقین کرو وہاں پوچھا کہاں کوئی بڑا کمانڈر بیٹھا ہوا تھا، کوئی آرمی کا جنرل بیٹھا ہوا تھا، کہتے ہیں ہم پورا سال چھٹیاں بچاتے ہیں فقط اس لیے کہ اربعین پہ حسین کے زائرین کی خدمت کا موقع مل جائے۔ وہ اپنی بیٹیوں کا جہیز اس وقت تک نہیں دیتے جب تک کوئی زائر حسین استعمال نہ کر لے، کہتے ہیں یہ بابرکت ہو جائے گا جب اسے حسین کا زائر۔ مجھے بتا کیا اس سے بڑی عزت بھی کوئی چاہیے؟ ہاں، اس عزت کا اندازہ قیامت کو ہوگا، اس کی قدر ہمیں قیامت کو معلوم ہوگی۔ اور یہ جو ہم اپنی آنکھوں سے موتی بہاتے ہیں نا، ان کی قدر بھی قیامت کو پتہ چلے گی۔ امام سجاد جیسا شہنشاہ نماز شب پڑھ کر دعا کرتا ہے، خدایا ان آنکھوں پر رحم کر جو میرے بابا کی مصیبت پر گریا کرتی ہے، جو ہماری غربت پر گریا کرتی ہے۔ امام فرماتے ہیں اے خدایا ان چیخوں پر رحم کر جو ہمارے غم میں بلند ہوتی ہیں۔ کہا خدایا ان دلوں کو اطمینان عطا کر جو ہمارے غم میں تڑپتے ہیں۔ اے اللہ ہمیں مرتے دم تک حسین کے غم میں تڑپنے والا جذبہ عطا کرنا، ان آنکھوں سے یہ آنسو کو جاری رکھنا۔ اے خدا ہمارے مضطرب دلوں کو ذکر حسین اور غم حسین سے اطمینان و تسکین عطا کرتے رہنا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جب رہ گیا نا تنہا، جب رہ گیا نا تنہا، چار ودے بڑے مشکل ہیں۔ ایک، جب مدینہ سے الوداع ہوا تھا، دوسرا جب خود بہنوں سے الوداع ہوا تھا،
और तीसरा जब बहने भाई से अलविदा हुई थी, जब अकेला रह गया, अल्लाहु अकबर बहन को कहा, ऐ मेरी बहन, इतनी अधिक बहन मुझे पुराना लिबास ला दीजिएगा। माँ जाई, मुझे पुराना लिबास ला दीजिएगा। पुराना लिबास आया, अजादारों बैठा हुआ गरीबे करबला उस पुराने लिबास को भी चाक चाक कर रहा था। भैया ये तो पहले ही पुराना है, इसे और क्यों चाक कर रहे हो? कहा, मां जाई मैं जानता हूं मेरा दुश्मन बड़ा कमीना है, इसको नीचे पहनूंगा, हो सकता है जब लूटने के लिए आए इसे पुराना समझ के छोड़ जाए, और जब तुम मेरी लाश पे आओ मेरे जिस्म पर कोई लिबास तो मौजूद हो। दुआ करो खुदा करे ये पुराना फटा हुआ लिबास भी जिसमें अधरे हुसैन पे बच जाए। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। माओ बहनों बेटियों को अलविदाई सलाम किया, या ज़ैनबो, या उम्मा कलसूम, या सुकैना, या फिज़ा, अलैकुन्न मिन्नी सलाम, हाज़ा आखिरुल इज्तिमा, मेरी बहनों बेटियों कनीज़ों मुझ गरीब का आखिरी सलाम, हाज़ा आखिरुल इज्तिमा, ये आखिरी मुलाकात है, मैंने वापस नहीं आना। अच्छा निकलने लगे ना, बहन ने कहा, भैया जरा गर्दन को झुकाइएगा। भाई ने गर्दन झुकाई, जनाबे सैयदा ने गले पर बोसे देने शुरू किए। कहा, मां जाइए क्या करने लगी हो? कहा, मां जहरा की वसीयत याद आ गई है। माँ ने कहा था जब भाई आखिरी मर्तबा अलविदा करे अपने हिस्से के भी बोसे देना, जहाँ शिमर का खंजर चलने वाला है वहां मेरे हिस्से के भी बोसे दे जाना। कहा, ये माँ जहरा के हिस्से के बोसे हैं। फिर कहा, ऐ बहन जरा आप भी सर मेरे सामने जरा झुकाइएगा। सर झुकाना, मौला ने भी सर पे बोसे देने शुरू किए। कहा, यहाँ दुश्मन पत्थर बरसाएगा, कोई ताजियाने मारेगा, कोई नेजे मारेगा। फिर हैरान थी जनाबे आलिया जब हुसैन ने किस लिए पे बोसे देने शुरू किए। अल्लाह अकबर, इसी तरह आराम से पुरसा देते आइएगा, इसी तरह मैं आराम से पढ़ूंगा, न जाने अगले रोजे अशूर कौन होगा और कौन नहीं होगा। आज तो कुछ ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आज रोजे अशूर है। आज तो जनाबे सलमा देखती है ना ख्वाब में, नबियों का सरदार है, दस्तार के पेच खुले हुए हैं, दस्तार गले में है, बाल परेशान है, बालों में खाक है, कहते हैं वाह हुसैना वाह गुरबता। जनाबे उम्मे सलमा पूछती हैं, ऐ अल्लाह के नबी ये क्या हालत है? कहा, सलमा मैं अभी करबला से आ रहा हूँ, मेरा हुसैन मारा गया, मेरा हुसैन प्यासा मारा गया। उसी वक्त तड़प के उठी जनाबे सलमा, फरमाती है, मुझे रसूल खुदा ने जिंदगी में एक छोटी सी शीशी दी थी, उसमें मट्टी थी,
کہا سلمان یہ مٹی پاس رکھنا، جب یہ خون بن جائے گا سمجھنا میرا حسین مارا گیا ہے۔ کہا میں دوڑ کے گئی، جہاں میں نے وہ شیشی رکھی تھی اسے اٹھایا، میں نے پڑھا انا للہ، کہا اب وہ مٹی نہیں خون بن چکا تھا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ بہن کے بوسو بوسے دیے بوسو پر، گھوڑے پہ بیٹھے، لگام ہاتھ میں پکڑی، گھوڑے کو چلنے کے لیے اشارہ کیا، لگام کو کھینچا، لیکن حیران ہے حسین سارا دن ایک اشارے پہ چلنے والا گھوڑا، اب سید و شہدا کی باگے کھینچنے کے باوجود بھی چل نہیں رہا۔ مظلوم کہتے ہیں اے میرے با وفا گھوڑے، میں جانتا ہوں تو بھی تو صبح سے لاشیں اٹھا اٹھا کے تھک گیا ہوگا، تو بھی میرے ساتھ پیاسا ہے، میں جانتا ہوں تو بھی تھک گیا ہوگا۔ نام نے ایک جملہ کہا، عزادارو جس نے رونا ہے اس جملے پہ توجہ کرنا، مولا کہتے ہیں اے میرا با وفا گھوڑا، یہ آخری تکلیف ہے، اس کے بعد حسین تجھے کوئی تکلیف نہیں دے گا۔ اور کہا آدھی تکلیف دیتا ہوں، مجھے مقتل لے جا واپس نہ لے آنا، میں نے واپس نہیں آنا، اے میرا گھوڑا فقط آدھی تکلیف دیتا ہوں، مجھے مقتل لے جا واپس نہ لے آنا۔ اب گھوڑے کی آنسو نہیں، آنکھیں نہیں، ساون کے بادل کی طرح برس رہی تھی، یہ گھوڑا تھا بھی تو کس کا؟ ہم ایسے ہی ذوالجلال کا احترام نہیں کرتے، ہم ایسے ہی اس کی تعظیم نہیں کرتے، یہ عام گھوڑا نہ تھا، یہ بڑا ہی کوئی با وفا گھوڑا تھا۔ گھوڑے نے اپنی گردن کو زمین کی طرف جھکایا، بار بار اشارہ کر رہا تھا مولا میری کیا مجال ہے، تو جیسے حجت خدا کا حکم ہو اور میں قدم نہ اٹھاؤں، مولا میری مجبوری ہے، میرے قدموں کی طرف تو دیکھنا، تیری چار سالہ بیٹی، اے عزادارو اب کجوسی نہ کرنا، چار سالہ بیٹی میرے قدموں میں بیٹھی ہے، ہاتھ جوڑ کے کہہ رہی ہے او میرے بابا کا ذوالجلال، میرے بابا کو مقتل میں نہ لے جانا۔ کہہ رہی تھی صبح سے جو بھی گیا ہے نا واپس نہیں آیا، میرا بھائی قاسم گیا واپس نہیں آیا، بھیا اکبر گیا واپس نہیں آیا، اور تو اور میرا ابو عباس گیا واپس نہیں آیا، میری پانی کی آس بھی ختم ہو گئی۔ اللہ دارو یہاں ایک جملہ کہتا ہوں، جناب عباس جس کے لیے کہا تھا نا سکائے سکینہ، جب تک عباس زندہ رہے نا بچے پانی مانگتے رہے، جب گئے نا جناب غازی پانی لینے کے لیے، بچوں کے ہاتھوں میں خالی پیالے تھے، ایک قطار میں کھڑے ہوئے تھے، ہر کوئی کہتا تھا اے سکینہ تو بڑی سخی باپ کی بیٹی ہے، پانی آئے تو پہلے مجھے دینا، میں بہت پیاسا ہوں۔ سکینہ کہتی تھی مطمئن رہے، دعا کر میرا چچا آ جائے، پہلے پانی خود نہیں پیوں گی، پہلے آپ کو پانی دوں گی۔ لیکن غازی کے بعد پھر بچوں نے پانی نہیں مانگا۔ مجھے بتائیں کیا بچوں کی پیاس ختم ہو گئی تھی؟ نہیں عزادارو، پیاس نہیں آس ختم ہو گئی تھی۔ کہا میرا ابو عباس بھی گیا ہے،
واپس نہیں آیا، بیٹی کو اٹھایا سینے سے لگایا، سکون ملا نہ سکینہ کو، آنکھ لگ گئی، کہا اچانک چھوڑا بابا کو، کہا بابا اللہ کے حوالے، کہا بابا اللہ کے حوالے، کہا سکینہ ابھی تو مجھے جانے نہیں دے رہی تھی، ابھی تو میرا راستہ روک کے کھڑی تھی، آپ کیوں کہہ رہی ہے بابا اللہ کے حوالے؟ کہا بابا ابھی میری ایک لمحے کے لیے آنکھ لگی تھی۔ دادی زہرا نے کہا سکینہ میرے بیٹے کا راستہ چھوڑ، میں نے آج کے دن کے لیے چکیاں پیس پیس مالا۔ جا بابا اللہ کے حوالے۔ نہیں روکتی، نہیں روکتی۔ اے میری بہنوں، اے پردے میں بیٹھی میری بیٹیوں، اے پردے میں بیٹھی میری ماؤں، آج اور تو کوئی زیادہ میں پیغام نہیں دے سکتا، لیکن آج ایک پیغام ضرور دوں گا۔ یاد رکھنا، حسین کو کربلا میں زینب بڑی پیاری تھی، زینب بڑی پیاری تھی، لیکن علماء نے لکھا ہے ایک چیز حسین کو زینب سے بھی زیادہ پیاری تھی۔ توجہ کرنا، میں جملے کو پھر دہرا رہا ہوں، میں تو آپ کے لیے دعا گو ہوں، حسین کی ماں آپ پر راضی ہو، لگتا یہی ہے آپ کے ہر قلب میں قبر حسین موجود ہے۔ مجھ میں تو پڑھنے کی شکت ہی باقی نہیں رہی، کل سے مجالس کا سلسلہ چل رہا ہے، یہ تو آپ کی تار جڑی ہوئی ہے اور حسین کی ماں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ یہ جو نہر فرات جاری ہے نا، یہ میرا اور آپ کا کمال نہیں ہے، یہ حسین کی ماں کی دعا کا نتیجہ ہے۔ بس حسین کی ماں ہم پر راضی ہو جانا، ہماری کیا مجال ہے، ہم کہاں تک گریا کر سکتے ہیں؟ گریا کیا ہے تو امام سجاد نے کیا ہے، جو کبھی بہتے ہوئے دریا کو دیکھتے رو رو پڑتے، کبھی کسی جوان کو دیکھتے تو رو پڑتے۔ میں نے اتنے تک، استاد حسین انصاریان ابھی تک زندہ ہیں، آیت اللہ استاد حسین انصاریان بہت بڑی شخصیت ہیں ایران کی، ایک دفعہ میں نے ان کا جملہ سنا، امام سجاد جب کسی ماں کو چھوٹے بچے کو گود میں اٹھائے ہوئے دیکھتے نا، رب اکبر کی قسم ہے، ان کے جملے تھے، امام دیوار کے ساتھ پیشانی جا دیکھتے، کہا تیری گود آباد رہے، میری ماں باپ کی گود تو اجڑ گئی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ خدا آپ کے گریے کو قبول فرمائے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آ گیا، رخصت ہو کے کہاں؟ مقتل میں۔ سب کو سوار کرانے والا ناظرہ یمیناً و شمالاً، کبھی دائیں دیکھتا ہے، پہلے خیموں سے تو ہو آیا تھا نا، جس کے خیمے میں جاتا تھا خالی، اصحاب کے خیموں میں گیا خالی، ہاشمیوں کے خیموں میں گیا خالی، جس بھائی کے خیمے میں جاتا خالی، بیٹوں کے خیمے خالی، اب آ گیا ہے مقتل میں۔ ایسے دیکھ رہا ہے جیسے کوئی مالی اپنے اجڑے ہوئے باغ کو دیکھتا ہے، پھر دیکھتا ہے یہاں میرا فلاں پودا تھا، فلاں پودا یہاں پر تھا، اب دیکھتا ہے کچھ نظر نہیں آتا، پورا باغ ہی اجڑ گیا ہے۔ ناظرہ یمیناً و شمالاً، کبھی دائیں دیکھتا ہے غریب، کبھی بائیں دیکھتا ہے، پھر ایک ایک کو بلانا شروع کیا، کہا اینا اینا زہیر ابن کین،
اینا مسلم ابن اوس جا. تھکنا انسان کی فطرت ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو تھک گیا ہے نا بھی، تیری یہ نہر جاری ہو جائے گی. اگلے جملوں پر غور کرنا، کبھی کہتا ہے اینا اینا مسلم ابن اوس جا، پھر کہتے ہیں اینا اینا زہیر، پھر ٹھنڈا سانس لے کے کہتا ہے اینا اینا علی الاکبر، پھر کمر پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے اینا اینا اخل عباس، او میری کمر کا زور عباس، او میری آنکھوں کا نور علی اکبر، کہاں گئے ہو؟ میں نے تو سب کو سوار کرایا تھا، دیکھو مجھے سوار کرانے والا کوئی نہیں بچا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر بڑے خوبصورت خوبصورت بیان کیے، مولا فرماتے ہیں یا ابتا الصفا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، یا حجان الصفا، او میرے شاہ سواروں، او میرے بہادروں، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ مالی، میں آپ کو آج صدائیں دیتا ہوں، مالی علیکم فلا تجیبونی، لیکن تم مجھے جواب کیوں نہیں دیتے ہو؟ پہلے میں ایک مرتبہ صدا لگاتا تھا، ہر طرف سے جواب آتا تھا، لبیک یا مولا، لبیک یا حسین. پھر مولا کہتے ہیں یہ کل شب عاشور تو گزری ہے نا، جب میں آپ لوگوں کو کہتا تھا چراغ بجھا بجھا کے جاؤ، چلے جاؤ، میری نف جائے گی، اور آپ کہتے تھے مولا ہم آپ کو چھوڑ کر کبھی نہیں جائیں گے، ہم ایک قدم آپ سے دور نہیں جائیں گے. دیکھو میں آپ سب کو اب پکار رہا ہوں، فلا تجیبونی، تم میری آواز پر جواب کیوں نہیں دیتے ہو؟ پھر مولا کہتے ہیں ادعوکم فلا تسمعونی، میں آج تمہیں بلاتا ہوں، تم لگتا ہے سنتے ہی نہیں ہو. پھر جملہ بولتے ہیں میں تمہیں بلاتا ہوں، تم جواب ہی نہیں دیتے، تم نصرت کی ہی نہیں کرتے. میں بہنوں بیٹیوں کے لیے ایک جملہ عرض کروں، ان کو مخاطب کیا ہے، وہ انتظار میں ہوں گی کہ آلہ نے ہمیں مخاطب تو کیا لیکن ہمیں پیغام کوئی نہیں دیا. میں کہہ رہا تھا حسین بادشاہ کے لیے قیمتی تھی زینب، لیکن علماء لکھتے ہیں ایک چیز حسین کے نزدیک زینب سے بھی زیادہ قیمتی تھی، اور وہ پتہ ہے کیا تھی؟ وہ زینب کی چادر تھی، جو زینب سے زیادہ پیاری تھی حسین کو. عزاداروں جب تنہا رہ گیا تھا نا مقتل میں، استغاثہ بلند کیا کا جب، پتہ جملے کیا ہیں استغاثے کے؟ میں شاید انداز تبدیل کر کے پڑھوں گا، آرام سے پڑھوں گا، سکون سے پڑھوں گا کہ آپ کی اذہان میں یہ پیغام کی صورت میں بیٹھ جائے. مولا کا استغاثہ، پہلا استغاثہ بلند کیا، حل من ناصرین ینصرنا، حل من مغیثین یغیثنا، ہے کوئی جو مجھ غریب کی مدد کرے، ہے کوئی جو مجھ اللہ ناصی کی نصرت کرے. پتہ ہے آپ باؤ بہنوں، آپ کے حصے کا استغاثہ ہے، یہ استغاثہ در حقیقت ایک پیغام ہے. پھر فرمایا مظلوم کربلا نے حل من ذابی یزکو الحرم رسول اللہ، ہے کوئی رسول کی بیٹیوں کا پردہ بچانے والا؟ کہا میں اکیلا ہوں، جا رہا ہوں مقتل، میرے بعد کوئی نہیں بچا، ہے کوئی غیرت مند جو محمد کی بیٹیوں کی چادریں بچائے؟ اب تک دو بھائی تھے، ایک کا نام تھا سعد بن حرث، ایک کا نام تاریخ نے لکھا ہے ابو المہدوف بن حرث. میں نے پہلی مرتبہ ان دو کا ذکر
तौबा आगोश रहमत किताब में पढ़ा था, यही जिनका मैं जिक्र कर रहा था। उस्ताद हुसैन अंसारी यार की लिखी हुई किताब है, कहा जब मौला ने पहला इस्तगासा बुलंद किया ना, एक भाई ने दूसरे भाई को कहा लगता है हुसैन गरीब हो गया है। अभी तक ये यजीद के लश्कर में थे, और के अलावा ये भी वो हैं जिन्होंने मौला की सदा पर लंबे कही है। दूसरा इस्तगासा सुना, हल में मुगी से योगी सुना, कहता है लगता है हुसैन बहुत गरीब हो गया है। जब अभी इन्होंने छोड़ा नहीं है लश्कर यजीद को, जब ये तीसरा इस्तगासा सुना ना, हल में जा भई यजुबु अल हरम रसूलुल्लाह, एक भाई दूसरे को कहता है अब हमारा रुकना हराम है, अब लगता है हुसैन बिल्कुल गरीब हो गया है। कहा अब देखो पहलू बेटियों की चादर के लिए मदद मांग रहा है। दोनों में भाइयों ने दौड़ना शुरू किया, इमाम की खिदमत में हाजिर हुए। दूसरा मौका ऐ मेरो बहनों बेटियों, दूसरा मौका यही जब सदाएं दे रहा था या अबताल सफा या फुरासान अल हिजा, ऐ शाह सवारों ऐ बहादुरों, मौला फरमाते हैं गूमू अय्युहल किराम, अल्लाह अकबर, मौला फरमाते हैं गूमू अय्युहल किराम, ऐ शरीफो उठो रसूलुल्लाह। कहा मैं इसलिए नहीं तुम्हें बुला रहा कि मुझे दुश्मन की तलवारों से बचाओ, मुझे तीरों से बचाओ, मौला फिर क्यों पुकार रहे हो। कहा वदफाऊ अल हरम रसूलुल्लाह, अगर हो सके तो मेरे बाद मेरी बहने बड़ी पर्देदार है, वो खैमे में तनहा बच गई है, वदफाऊ अल हरम रसूलुल्लाह। कहा मेरी बहनों की चादरों को बचा लेना, है कोई रसूल जालियों की बेटियों को दिफा करने वाला। खुदा की कसम सारे लाशें तड़पे होंगे, सब ने कहा होगा मौला हमारी मजबूरी है, मौला हमें माफ कर देना। फिर खुद ही मजलूम कह रहा है हाँ मैं जानता हूँ जिस रास्ते पर आप चले गए हैं वहाँ से कोई वापस नहीं आता। कहा मैं भी बस आपके नक्शे कदम पर चल कर आ रहा हूँ, बस मेरा इंतज़ार करना, मैं भी आपके साथ मुलहिक होने वाला हूँ, बस मैं अब ज़्यादा आपको थकाऊँ नहीं, बहुत क्रिया कर लिया आपने। आखिरी एक जुमला फिर पर्दे के हवाले से माओ बहनों बेटियों के हवाले करूँगा, यही इतवा से दुआ होगी। बस थका हुआ हुसैन सुबह की लाशें उठा के, थका हुआ हुसैन कहा ऐ अश्किया की फौज, तुमने मेरे मेहमान भी मारे हैं, मेरे नादान भी मारे हैं, अब मेरे साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन असूल जंग का यही है एक के बदले में एक, इन्होंने एक एक ने आना शुरू किया। मैं और बाकी सारा मजमून को छोड़ रहा हूँ। मौला ने फिन्नार करना शुरू किया, उधर ज़ैनब भी कह रही थी ऐ मेरे भैया आज एक दफा माँ ज़हरा के दूध की तासीर दिखा, इनको पता चले ज़हरा का बेटा लड़ता कैसे है, इन्होंने बेबस समझ लिया है मेरे भाई को। भैया एक दफा बाबा अली की जंग दिखा, रब्बे अकबर की कसम है हुसैन ऐसे वार करता था जैसे बिफरा हुआ शेर हमलावर होता है। मेमना वाले मेमना की तरफ दौड़ते हैं, मैसरा वाले मैसरा की तरफ दौड़ते हैं। जब लाशों के ढेर लग गए ना, फिर हातिफ गैबी ने आवाज दी या अय्या तो हर नफ्स मुतमइन्ना इरजई इला रब्बिका राज़ियतन मर्ज़िया, ऐ नफ्स मुतमइन्ना के मालिक हुसैन
अब लौटा अपने रब की बारगाह में, तेरा रब तुझ पर राजी है, तू अपने रब पर राजी हो जा। बस सिलाए अय्या तुहार नफ्स मुतमईना का बुलंद होना था, तलवार को न्याम में डाला, अब घोड़े को मोड़ा। अल्लाहु अकबर। जब देखा ना हुसैन की तलवार न्याम में, फिर हर तरफ से हर एक ने हमला किया। अजादारो जिसके हाथ में तलवार थी उसने तलवार मारी, जिसके हाथ में नेजा था उसने नेजा मारा। मैं कहता हूँ घोड़ा भी बड़ा बावफा था, कोशिश कर रहा था कि मैं सकीना के बाबा को सकीना तक पहुंचा दूं, लेकिन अब हर तरफ से दुश्मन ने खेल लिया। एक मर्तबा हुसैन घोड़े से जमीन पर आया, अल्लाहु अकबर, घोड़ा दौड़ रहा था, दौड़ते हुए घोड़े को जो ही पता चला मेरी पुश्त से मेरा इमाम उतर गया है, अब आगे नहीं बढ़ा, वापस आ गया, झुका जितना झुक सकता था। मौला माफ कर देना अगर मेरी गलती से उतर गए हैं, तो आ मेरी पुश्त पे सवार हो जा, मैं आपको पहलू के खेमू तक ले जाऊं। मौला ने इशारा किया, अपनी दस्तारों तलवार दी, कहा ये अमानते हैं, ले जा मेरी पहलू तक पहुंचा देना। अल्लाहु अकबर। अब एक जुमले की और जहमत देता हूँ, वो जो पैगाम का वादा किया था, तन्हा है हुसैन, करबला की जमीन पर है, लेकिन अभी तक रब्बे अकबर की कसम है किसी की जुर्रत नहीं पड़ती। ये वक्त है जो हमने गुजार लिया, हो सकता है आप थक गए होंगे, लेकिन मैं समझता हूँ इससे बड़ी इबादत और कोई नहीं है। मैंने भी शहर के जगह पे जाना होगा, लेकिन मैं चाहता हूँ ये पहला पुरसा हुसैन की मां कबूल कर ले, अम्मा जहरा कबूल कर ले। आइए एक जुमले की और जहमत देता हूँ, मां बहनों को पैगाम देता हूँ, याद रखना ये थे आपका पर्दा, हुसैन को वक्त आखिर तक याद रहा है, बड़ा कीमती है। मौला ज़ियारत नाहिया में फरमाते हैं, आज मैं 65 की सुबह आपके पास आने से पहले वहां पढ़ कर आया हूँ, मैं जुमला पढ़ रहा था। मौला कहते हैं मेरा सलाम हो मेरे जद्दे गरीब पर, जो अपनी आंखें नीमवा से, चूंकि आंखों में खून भी पड़ा हुआ था, गर्द भी पड़ी हुई थी, लेकिन अपनी आंखों से हसरत से अपने कभी बच्चों को देखते थे, कभी अपनी बहनों के खैमों को देखते थे। खैमों में सदाएं बुलंद थी, कोई बीबी कह रही थी वाह हिजाब वाह हुरबा था, कोई बहन बीबी कहती थी वाह जहरा। हुसैन अपनी आंखों से हसरत के साथ अपने खैमों को देख रहे थे, अभी तक किसी की जरूरत नहीं है हुसैन के करीब आ जाए। फैसला ये नहीं हो रहा, मलहून सर कलम तो करना चाहते हैं, लेकिन किसी में जरूरत नहीं है। कोई कह रहा है हुसैन शहीद हो गया है, कोई कह रहा है जिंदा है। उमर इब्ने साद कहता है तरकीब मैं बताता हूँ, अभी पता चल जाएगा हुसैन जिंदा है या मारा गया है। कहा हुसैन को अपनी बहनों से बड़ी मोहब्बत है, कहा हुसैन को अपनी बहनों की चादरें बड़ी प्यारी है, कहा एक घोड़ों की सब बनाओ और हुसैन के खैमों की तरफ पढ़ना शुरू करो। अगर हुसैन जिंदा हुआ उठ सकता है या नहीं, उठने की कोशिश जरूर करेगा। अजादारो रब्बे अकबर की कसम, अब मेरी पढ़ाई पर गिरिया न करना, हुसैन की मजबूरी को देख कर गिरिया करना। खुदा की कसम जो ही घोड़ों को अपने बहनों के खैमों के तरफ बढ़ता हुआ देखा, हुसैन ने अपने हाथ से इशारा किया, कहा रुक जाओ,
अभी मैं जिंदा हूं। कहा रुक जाओ, अभी मैं जिंदा हूं। मेरी जिंदगी में खबरदार मेरी बहनों की तरफ कोई ना बढ़े। बड़ा प्यारा है हुसैन को, अभी भी ज़ैनब की चादर का ख्याल है। कहा खबरदार मेरी बहनें बड़ी पर्देदार हैं, मेरी बहनों की पर्दे की तरफ कोई ना पढ़े। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बस आजादार दरवाजे पे खड़ी थी, सर पे कुरान था। कुछ देर से भाई नजर नहीं आया था। खुदा की बारगाह में दुआ की, परवरदिगारा मां जाया, ना जीन पे नजर आ रहा है, ना जमीन पे नजर आ रहा है। खुदाया मुझे मेरा भाई दिखा। भाई चाहता है जमीन नीचे हो, बहन मुझे ज़िबा होता हुआ न देखे। भाई कहते भाई, बहन चाहती है भाई का आखरा आखिरी सजदा देखूं। बिल आखिर दुआ कबूल हुई, तेरे खैमा पे ज़ैनब की नजर पड़ी। भाई तीरों के मुसल्ले पे आखिरी सजदा कर रहा है। सजदा खत्म हुआ, उधर से शिमर ने चलना शुरू किया, उधर से कातिल टहल टहल के आ रहा है। बेगैरत पहुंचता है वहां पे जहां सजदा आखिर कर रहा है हुसैन। जनाबे सैयदा ने देखा, शिमरो जालिसन अला सदरे हुसैन, हुसैन के सीने पे बैठा हुआ है शिमर। कुजा सीना हुसैन, कुजा सानुए शिमर, नजर खुटना। अल्लाह अकबर या ज़हरा, ऐ बीबी दो जुमले पढ़ने की हिम्मत दे देना, तुझे इसी हुसैन का वास्ता है। शिमर को देखा, सवार है भैया के सीने पर, फकत सवार नहीं है, एक हाथ में रीशे मुबारक है, एक हाथ में खंजर है। अल्लाह अकबर। बीबी कहती है यबना साद, देख फरजंदे रसूल तेरे सामने ज़िबा हो रहा है। ये बेगैरत समझता था अब मेरा हाथ रोकने वाला कोई नहीं है। ये एक ज़र्ब मारता है फिर छोड़ के चला जाता है, कभी दाएं टहलता है, कभी बाएं टहलता है, कभी कह के लगाता है। मोहब्बत करने वाली बेटी देख रही थी, अम्मा बाबा को मिलने के लिए जाती हूँ, अम्मा बाबा को बचाने के लिए कोशिश करती हूँ। दुआ करो अल्लाह बेटे दे तो एक बेटी भी जरूर दे। खुदा की कसम दौड़ के गई, ओ भैया बाबा को बचाने के लिए आते हुए देखा, बाबा से लिपटी हुई सकीना के बारे में कहा, हुसैन तू उठाएगा या मैं, क्यों बुलाया है बेटी को। कहा बेटियों को बुलाया नहीं जाता, लेकिन मुझे नहीं मालूम जब हसन हुसैन माँ जहरा की मैयत के साथ लिपटे हुए थे ना, हातिफ गैबी ने कहा था या अली बच्चों को माँ के जनाजे से जुदा करो। आसमान कांप रहा है, जमीन कांप रही है, मलाइका से तस्बीह छूट गई है। खुदा की कसम अली था, माँ का जनाजा था, उठाने वाला अली था, प्यार से अपने बेटों को जुदा किया। आओ आज बाबा हुसैन की लाश है, सकीना लिपटी हुई है, लेकिन जुदा करने वाला शिमर है। ऐसा अजरे रिसालत दिया। रुखसार जख्मी हुए, अल्लाह अकबर, रुखसार जख्मी हुए। बच्चों की एक फितरत है, जब बाप पर मुश्किल बन जाए ना, बच्चे चाचा के पास दौड़ कर जाते हैं, कहते हैं चाचा आज एक मेरे बाबा पे मुश्किल बन गई है। जब कोई बस नहीं लगाना, बाबा को ज़िबा होते हुए देखा, मक्तल की तरफ दौड़ी, कहा अम्मू अब्बास मेरे
میرا بابا مارا جا رہا ہے ابو عباس ہر در پہ تجھے پکارتا ہے کہاں گیا میرا بھائی عباس اس نے پہلی ضرب چلائی دروازے پہ دیکھ رہی ہے جناب سیدہ زینب عالیہ پہلی ضرب پہ پڑا بی بی نے یا گیا زین مستغیثین دوسری ضرب چلی ہے بی بی کہتی ہے وا محمد کہتی ہے واہ علیہ پھر ضرب چلتی ہے کہتی ہے واہ زہرا اما آج آ جسے چکیاں پیس پیس پالتی رہی ہے شمر سے خنجر سے ذبا کر رہا ہے ادا دارو آخری ضرب کا چلنا تھا بی بی نے پڑھا بسم اللہ ہے والا ملت رسول اللہ قالو انا للہ و انا الیہ راجعون ادھر سے ہاتھ پہ غیبی نے فلان ندا بلند کی آوا گیا ہے تبوت جبرائیل کہہ رہا ہے قد قتل حسین کربلا